بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كدر ہے وہ سب سے پہلے میں نے تو نہیں نکالا یار چپ کر رہا میں پاکستان بھر کے اپنی بہنوں اپنی بیٹیوں اپنے بھائیوں کا پوری اپنی پارٹی کے قائدین کا میڈیا کا جتنے ہمارے ادارے ہیں سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں خاص کر اپنے قائد عمران خان کا جس نے ایک ایک منٹ مجھے اور میرے خاندان کو یاد کیا میں بتانا چاہتا ہوں میرے ملک کے لوگوں کہ جب میں جنرل باجوہ کے بعد بات کرتا ہوں تو وہ میرے ملک کے مجرم پاک افواج سے اس کو جوڑ دیتے ہیں میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پاک افواج سے متعلق میں وہی کہتا ہوں جو میرا لیڈر کہتا ہے اور میرا لیڈر وہی کہتا ہے جو میری پارٹی کہتی ہے اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب رنجیم چینج سے متعلق سہولت کاروں نے کوشش کی کہ عمران خان کی جماعت اور پاک آرمی کے درمیان اختلافات پیدا ہوں تو میرے کپتان نے 27 مارچ کو کیا کہا تھا کہ یہ فوج بھی میری اور یہ ملک بھی میرا اور اعظم سواتی کہتا ہے کہ پاک فوج
اور پاکستان لازم ملزوم ہیں. ہمارے اندر کے دشمن، ہمارے باہر کے دشمن، ہماری سرحدوں کو، ہماری انا کو، ہماری عزت کو، ہماری فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ ملک شام، لبنان اور عراق بن جائے، لیکن ان کا خواب تعبیر نہیں ہوگا. آزم خان ساتھی، میرے لوگوں، جن لوگوں نے میرے اوپر ایف آئی آر کی انہوں نے ملک کے ہر ادارے کو ختم کر دیا ہے. دیکھ لیں نیب کہاں ہے، الیکشن کہاں، الیکشن کمیشن کہاں ہے، پارلیمنٹ کہاں ہے. انہوں نے یہاں تک اتنا ظلم کیا ہے کہ سوائے چند باز ضمیر دلیر اور نڈر ججوں کے ہمارا پورا عدالتی نظام اس وقت وینٹیلیٹر کے اوپر ہے، ورنہ کیا مجال کہ پورے ملک کے اندر ایک ٹویٹ کے اوپر مجھ پر ایف آئی آر ہوں. اور ہمارا عدالتی نظام سویا ہوا ہو. انشاءاللہ عمر فاروق جسٹس کے اوپر میں بات کروں گا اس کے فیصلوں پہ، جب میں لاہور اپنے کپتان سے ملوں گا اس کے بعد. اس سے پہلے اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں، اور اس ملک کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم عمران خان کا ساتھ دیں، جو آپ کے اداروں کی، آپ کے ملک کی جنگ لڑ رہا ہے. میں اپنی پارٹی کے قائدین کو بھی کہتا ہوں کہ اب جلسے جلوسوں سے نکلیں، ریلیوں سے نکلیں، عملی قربانی دیں. تقریروں سے نہیں ہوتا کام، ٹویٹ سے کام نہیں ہوتا. جس دلیر نے چار گولیاں اپنے جسم کے اوپر کھا کر ملک کے لیے کھڑا ہے، اس کے لیے میری پوری پی ٹی آئی کی قیادت سے میں کہتا ہوں کہ اب عملی طور پر آپ نے اور میں نے قربانی دینی ہوگی انشاءاللہ تعالی. میرے ملک کے باسیوں، آج ادارے اس لیے ختم کیے گئے ہیں کہ چند اشخاص کی حکومت ہے، جو کچھ وہ کہتے ہیں وہی کچھ ہوتا ہے. باجوہ صاحب، میں تو جیل میں تھا، میں نے سنا کہ کوئی ویڈیو نکلی ہے. میں بحیثیت مسلمان کے پاکستانی شہری کے مذمت کرتا ہوں، سارے میڈیا کے دریل لوگوں کو کہتا ہوں کہ مذمت کریں، اس لیے کہ ویڈیو بنانے والے، ویڈیو نشر کرنے والے یہ مجرم ہیں قوم اور ملک کے، آپ کی اخلاقیات کے، آپ کے دین کے مجرم ہیں. لوگوں کو بلیک میل کرنے والوں، رک جاؤ اس کام سے، اس لیے کہ تمہاری بھی کوئی ماں، بہن، بیٹی تمہارے اپنے عزت کے گھر پہ بیٹھی ہوئی، اگر تم بغیرت ہو، لیکن تمہاری ماں، تمہاری بہن، تمہاری بیٹی میری قوم کی عزت ہے. اس لیے لوگوں کو جیلی فائلوں کے اوپر اور ویڈیو کے اوپر بلیک میل کرنا چھوڑ دیں. ہاں جنرل باجوہ، میں تمہارا پیچھا کروں گا خدا کے فضل سے. تم نے میرے ملک کے ایسٹ کا حساب کتاب دینا ہے، تم نے اور تمہارے خاندان نے، یہ میرا فرض ہے.
شہری کی حیثیت سے اور سینیٹر کی حیثیت سے کہ میں تم سے پوچھوں، تمہارے خاندان والوں سے پوچھوں، تمہیں حق ہے کہ مجھ سے پوچھو، میرے خاندان سے پوچھو کہ ہمارے ایسٹ کہاں سے لائے ہیں، اس لیے کہ 11,000 ارب میرے اس غریب ملک کا، غریبوں کا آٹا آج 150 روپے کلو ہے، 11,000 ارب جنہوں نے لوٹا رجیم چینج کے سہولت کاروں، تمہیں ملک اور قوم کو بتانا پڑے گا کہ کس طریقے سے تم نے نیب کے قانون کو تبدیل کر کے آج سلیمان شہباز آ رہا ہے، آج اسحاق ڈار آ رہا ہے، دوسرے نوسر باز آ رہے ہیں، ہماری عدالتوں کے اندر جا رہے ہیں، ان کو دودھ سے نہلا کے باقی پھینکا جا رہا ہے، دودھ سے نہلا کے بھیجا جا رہا ہے، پھول پہنچائے جا رہے ہیں، شرم آنی چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی پوری تقریر میں جب لاہور پہنچوں گا، اپنے کپتان کے ساتھ ملوں گا، مشاورت کروں گا، بہت کچھ ہے میرے یہ 36-37 دن جو میں نے گزارے، کپتان کو بہت ساری باتیں بتانے کی ہیں کہ کس طریقے سے اس ملک کو ہم نے اس بمبر سے باہر نکالنا ہے، کیونکہ یہ ملک ہے، یہ ملک کے لوگ ہیں تو ہم ہیں، ہماری عزت ہے، اور اللہ تیرا شکر ہے۔ میں دعا کرتا رہا تھا کہ اللہ میرے کپتان کی حفاظت کرنا، اور انشاءاللہ تعالی یہ وہی لیڈر ہے جو اس ملک کو اس تباہی کے دھانے سے نکالے گا، اور انشاءاللہ تعالی پولیس کو، ایف آئی اے کو، جتنی بھی ایجنسیاں ہیں ان کو مقام دے گا، تاکہ یہ چند لوگ، طاقتور لوگ، طاقت کے نشے کے اندر ایک ٹویٹ کے اوپر اعظم سواتی کو 36-37 دن تک قانون سے بالاتر، آئین سے بالاتر وہ اس طرح جیل میں اور لاک اپ کے اندر جو ہے نہ رکھے۔ انشاءاللہ تعالی میرا عزم ایک کارکن، ایک سپاہی کی طرح ہے کپتان کے، اور یہ دیکھ لیں جنہوں نے مجھے گرفتار کیا تھا، ان کے لیے میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں نمک نہیں ہوں جو پانی میں ڈال دیا جاؤں تو گل جائے گا، یہ سپاہی اس کپتان کا سپاہی ہے جس کے جسم پر ملک اور قوم کے لیے 4 گولیاں لگی ہوئی ہیں، ان ہاتھوں کو، اس بدن کو، ان ہڈیوں کو، اس گوشت کو، اس پوست کو وقت لگے گا گلنے میں، جتنا ظلم ہے کر لو، لیکن تمہاری تاریخ مرتب کی جا رہی ہے، ملک اور قوم کے سامنے تم ننگے ہو چکے ہو، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان قائم ہے جیسے میرے قائد اعظم نے کہا تھا، پاکستان قائم رہے گا اور انشاءاللہ تعالی رہے گا، پاکستان زندہ باد۔